السلام عليكم. مجلس كورد دي حسن کا نشان ہے سلام کا اپیل ہے 30 نومبر کو مجلس بول دیجئے سنگا نکال سلام علیکم سلام علیکم سلام ووٹ بھی ڈالنا ہے ووٹ ڈالنا ہے ووٹ پتنگ کے لکھا ہے پتنگ پہلے الیکشن ہے طبیعت کیسی آپ کی اچھی ہے طبیعت میں نے اچھی قوت ہے آپ ماشاء اللہ اچھی قوت جاؤ بھائی جاؤ بھائی سلام عليكم بالکل پتنگ کا نشان ہے یا پھر